ماذا ماذا ماذا؟ السلام علیکم، امید کرتا ہوں میرے صاحب دوست خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج کی ڈیلی روٹین اور آج کا ویلوگ سٹارٹ کرتے ہیں۔ آج کا ویلوگ جو سٹارٹ کرنے لگا وہ بہت ہی زبردست ویلوگ ہے۔ ویلوگ جو ہے نا وہ گیم کی صورت میں ہے۔ ابھی ہم نے ایک ٹارگٹ رکھا ہے تو ابھی ہم آپ کو دکھائیں گے، جو اس کھانے میں پہنچے گی وہ چیز وہ کھائے گا۔ کھانے کی چیز بھی ہے اور بہت کچھ، ساری چیزیں میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ تو ابھی ہم گیم سٹارٹ کرتے ہیں، بہت ہی مزہ آنے والا ہے۔ تو آئیے گیم سٹارٹ کرتے ہیں۔ یہ جو چیزیں پڑی ہیں نا، یہ کھانے لگائے ہوئے ہیں ہم نے، دیکھیں اس کے اوپر، اور وہ پڑی ہے گاڑی، اور اینڈ پہ پڑے ہیں یہ پیسے۔ یہ جو آپ کو میں دکھا رہا ہوں، یہ پیسے پڑے ہیں 8,500 روپے۔ جو جیتے گا اس کو، یعنی کہ جس کی گاڑی اس پہ آ گئی نا، وہ 8,500 لے جائے گا۔ میں تو کہتا ہوں میری آ جائے، لیکن میں دکھاتا ہوں کہ میرے ساتھ کون کھیلنے والے ہیں۔ میں ہوں ایک اور میری ٹیم ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ ہے جی چار، یہ چار کٹھے کھڑے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ میں نے بھی کھیلنا ہے، وہ کہتے ہیں میں نے بھی کھیلنا ہے، میں نے بھی کھیلنا ہے۔ کھیلو گے؟ جی ہاں جی سارے کھیل سو جی مزہ آسی جی نہیں آندا آسی آسی ہاں مزہ مزہ آسی جی ہاں چلو آئیے پھر گیم سٹارٹ کرتے ہیں اس کے ساتھ۔ یہ دیکھتے ہیں پہلا نمبر کون کھیلتا ہے۔ میں پہلا، تو کھیلے گا؟ ہاں چلو، پیسے تو میں لوں گا بھائی، میں پیسے میں لوں گا، پیسے میں لے لوں گا۔ جس کے پاس پیسے آ گئے وہ تو موجے کرے گا نا، موجے کرے گا تو ہیں، موجے کرے گا ہیں، تو موجے کرے گا ہمارے ہیں۔ چلو آئیے گیم سٹارٹ کرتے ہیں۔ ون ٹو تھری گو، چلیں جی گیم سٹارٹ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں اس کا کیا بنتا ہے۔ چلیں چلنے لگا یہ، مرض کھا بھائی، کھا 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 مرض، اس کی تو مرض ہی آئی ہے، کھا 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 کھا۔ اب دوسرا چل رہا ہے، اب یہ چل رہا ہے تیسرا، دیکھتے ہیں اس کا کیا بنتا ہے۔ ساری مرچا کھاؤ ساریاں، چلے ساروں نے مرچے، سارے مرچے کھا رہے ہیں۔ اب ہے میری باری، دیکھتے ہیں کیا چیز کہنے۔ اپنا دوسرا راؤنڈ سٹارٹ کرنے لگے ہیں، پہلے سے پہلے راؤنڈ میں ساروں کی مرچیاں آئی ہیں، تو اب دوسرا راؤنڈ سٹارٹ کرتے ہیں۔ یہ راؤنڈ ہم کھیلیں گے چار یا پانچ، پانچ جنے نا پانچ کھیلیں گے۔ چلے جی سٹارٹ، مزے مزے مزے، مزہ آ گیا۔ وہ کہہ رہا مجھے سردی لگ گئی ہے۔ چلو جی دوسرا سٹارٹ کریں، چلو چلو جی، کیلے کیلے کھا رہا، بچے کی قسمت اچھی ہے، کھا جا کھا جا کھا جا مال کھا جا۔ چلو چلو چلو
अब चल रहा जी तीसरा राउंड, इस बार किसी की कोई चीज आ गई, किसी की कोई चीज आ गई, अब हम चल रहे हैं तीसरा राउंड, गो स्टार्ट। मरच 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 बाबा आ जा, दिखाओ खाओ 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 मिर्ची को खाओ खाओ। मिर्ची मिर्ची भाई इसके किस्मत में मिर्ची लिखी है हर बार। चलो जी स्टार्ट, खाइए जी खाइए मिर्ची को खाइए, मजा करिए एंजॉय करो। ओए मामा ये मीठा माल है, हमें तो खिलाओ यार, केले केले खा रहे हो। फिर मेरे पास आ गए थे, फिर मुझ पे कोई गुब्बारा या मिर्ची वगैरह ना आए, पहले भी बहुत नमकीन आया, अब तो कोई मीठा आ जाए। ये नहीं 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 लगाओ लगाओ इसको लगाओ लगाओ। ओ यार छोड़ दे तू, आखिर राखी छोड़ दे छोड़। नहीं नहीं लगाओ लगाओ इसको लगाओ लगाओ लगाओ। चल खड़ी इधर चीटर खड़ो, चीटर चल खड़ा इसके सार पे, हाँ इसको पकड़ो पकड़ो, दो तीन इसको पकड़ो। चलो चलो दूसरी बार इसके ऊपर पानी आ गया है। तीसरी बार नहीं दूसरी बार। वाओ केले शोर शोर शोर। पैसे को यहाँ दे लेते हैं। अब तीन दिन बाद ही आ गया है, क्या हाल बात है, क्या चीज आएगी? चलो सारे पैसे यार मौजे मौजे। वाओ भाई इसको तो पैसे मिल गए सारे सारे पैसे, कितने हैं ना? साढ़े आठ हजार। वाह उधर से दिखाओ, मौजा जी मौजा मौजा, क्या करेगा, खाएगा पिएगा मौज करेगा, है मौज करेगा। शनि शनि शनि
اقتدام بہت مزہ آیا بہت اچھا گیم کھیلا ان لوگوں نے مزہ آیا آپ کو جی ہاں مزہ آیا جی ہاں نیکسٹ گیم کھیلو گے جی ہاں چلو آج کے ولاگ کا کرتے ہیں یہیں پہ اقتدام لے کے کھا لیتا ہوں اور کل کے ساتھ رکھیں اپنے اور اپنے پیاروں کا خیال تھینک فار واچنگ آل دی بیسٹ اللہ حافظ